अस्सलाम वालेकुम मेरी तलाशी। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अभी मुझे पता है नमाज़ पढ़ के उठी तो मेरा दिल चाह रहा कि मैं आप लोगों से थोड़ी सी कोई चीज़ की बात करूं, क्योंकि अचानक से वज़ू करते हुए मुझे ख़्याल आया कि जब मैं आप लोगों से बात कर रही थी लास्ट टाइम, तो मैंने आप लोगों से कहा था कि आप लोग जब जैसे कुकिंग वाली भी क्लास थी तो मैंने उसमें कहा था कि आप लोग जो हैं वो जब खाना बनाया करें तो वज़ू कर के खाना बनाया करें, और अल्लाह ताला से जब बात कर रहे हो तो आप अपने लिए एक कोना सेट कर लें जहाँ पे जो है वो आप अल्लाह ताला से बात कर सकें। तो अभी जब मैं वज़ू कर रही थी नमाज़ पढ़ने के लिए तो अचानक से मुझे ख़्याल आया कि जो काम मैं आप लोगों से कह रही थी मैं करती हूँ वो क्या। एंड देन अचानक मुझे एहसास हुआ क्या मैं मुनाफिक हूँ कि मैं आप लोगों से तो कह रही हूँ लेकिन मैं खुद नहीं करती। तो मुझे एकदम से परेशानी होनी शुरू हुई। मैंने कहा यार मेरा कोना कहाँ है। और उसके बाद मुझे ख्याल आया कि हर वक्त तो मैं अल्लाह ताला से बातें करती रहती हूँ। जब आप उस कैफियत से बाहर निकलते हैं जो एक कोने वाली मैंने आपको बताई थी, तो फिर ऐसा होता है कि आप हर वक्त अल्लाह ताला से बातें कर रहे होते हैं जैसे मैं करती हूँ। और उसमें आप एक बात याद रखिएगा कि इसके लिए ज़रूरत नहीं होती है कि आपका बहुत सारे लोग आपको ये बताने की कोशिश करते हैं कि या आपका अपना अंदर से बोल रहा होता है कि यार फिर दोबारा गलतियाँ होती हैं, फिर दोबारा हम गलत काम करते हैं। अभी हम बात कर रहे थे, दूसरे मिनट पे हम कोई गलती और भी कर रहे होते हैं। आपको मैं एक बात बताऊं, मुझे भी किसी ने मुझे बुक्स पढ़ने का बहुत शौक़ है। मैं आपको कभी अपनी बुक्स दिखाऊंगी। मेरे पास छोटी सी एक लाइब्रेरी टाइप की तो नहीं, लेकिन मेरी टेबल के ऊपर आपको मुझे मुख्तलिफ बुक्स नज़र आएंगी। मुझे बुक्स पढ़ने का बहुत शौक़ है। तो उसमें कुछ लोगों के लेक्चर्स भी हैं मेरे पास। तो एक साहब है, उनका मैं लेक्चर पढ़ रही थी, तो उन्होंने कहा आपको पता है कि अल्लाह ताला ने इंसान को अपना खलीफा क्यों बनाना पसंद किया। उसकी मिसाल अल्लाह ताला ने ख़ुद दी कुरान शरीफ में, और पहले ही उसमें सिपारे के अंदर सूरह बकरा में जो सूरत है, सूरह बकरा अलिफ लाम मीम के बारे में आपको पहली सूरत में बताया कि अल्लाह ताला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया तो फरिश्तों ने कहा था अल्लाह ताला से कि आप क्यों पैदा करना चाहते हैं अपना खलीफा दुनिया में, जो कि ज़मीन पे जाके फसाद फैलाएगा, खून रेजियाँ करेगा। तो अल्लाह ताला ने उन्हें बताया था कि वो जो अल्लाह ताला जानते हैं वो कोई नहीं जानता, और बेशक जो अल्लाह ताला जानते हैं वो कोई भी नहीं जानता। तो उसके बाद जो एक चीज़ समझ में आई थी वो ये थी कि जब जन्नत में शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा को बहकाया, तो उसके बाद उन्होंने जो फल खाया, और वो फल खाने के बाद उनके सतर कहते हैं लिबास, जो उनकी अल्लाह ताला ने जो चीज़ें उनकी छुपाई हुई थी एक दूसरे के साथ, शर्मगाह और दूसरी चीज़ें, तो वो आया हो जाती हैं सामने। तो जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनको कहा था कि अब आप ये दुनिया जो है वो, अब आपको जो है वो जन्नत का ये आपका जो सफ़र था ये ख़त्म हो गया है, और अब आपको यहाँ से जाना होगा, और आपको अब एक ख़ास टाइम तक के लिए दुनिया में जाना है, और दुनिया में जाके आपने वहाँ पे ख़ास मुद्दत तक रहना है। उसके बाद वापसी का सफ़र है आपका। यू विल बी एलिजिबल, क्योंकि आप एक टेस्टिफाई हो चुके हो। अब यहाँ से आपने एक टेस्ट हुआ, वो कुछ लोग कहते हैं कि हम टेस्ट हमने क्लियर कर लिया तब हम दुनिया में आए हैं, कुछ लोग कहते हैं कि हमने वो टेस्ट फेल कर लिया तब हमें अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा है। बोथ थिंग्स आपकी अपनी ज़हनी इस्तिताअत से, क्योंकि कुरान शरीफ लेवल्स के हिसाब से समझ में आता है। कुरान शरीफ की जो भी तराजुम हैं, जो उर्दू में भी हैं और जो अरबी में भी हैं, वो आपकी इस्तिताअत के हिसाब से अपग्रेडेड होती हैं, और वो अपग्रेडेड होने के बाद अंबिया तक जाते हैं, अंबिया के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जाते हैं। जो कुरान की समझ के दर्जे हैं उससे ऊपर कोई भी नहीं है। सबसे ऊपर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उससे नीचे अंबिया हैं, उनसे नीचे हमारे, और अल्लाह ताला ने जिन जिन को सलाहियतें दी हैं वो समझते हैं। और फिर हम एक आम कारी के तौर पे अपनी जगह पर हैं, जो सिर्फ सादा तर्जुमा समझ सकते हैं या सादा अरबी समझ सकते हैं, जो भी लोग इस वक्त दुनिया में मौजूद हैं जनरली। तो कहने का मतलब ये है कि जब हमने देखा तो अल्लाह ताला ने उसमें हमें ये बताने की कोशिश की कि जब हम दुनिया में आ गए, हमारी दुनिया में आने से पहले शैतान ने एक डील की अल्लाह ताला के साथ, और उसने कहा कि मैं जो है अब अगर आपने मुझे भी निकाला है इस दुनिया से और मेरी वजह से निकाला है, तो मैं जो है आपकी उम्मत को बहकाता रहूँगा। लेकिन हमने क्या किया था,
ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اے اللہ ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے اور اگر اب تو نے ہمیں معاف نہیں کیا تو ہم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ کو یہ دعا بڑی اچھی لگی تھی جو آدم علیہ السلام نے مانگی تھی, اور اللہ تعالیٰ نے یہ دی تھی کیونکہ آدم علیہ السلام کہتے ہیں کہ بہت سالوں تک روتے رہتے, کئی 100 سال تک روتے رہتے اللہ تعالیٰ سے جدائی میں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان کا بانڈ بہت ہی خوبصورت سا تھا. وہ بانڈ جو ان کا جنت میں ان کا اماں حوا کا اور اللہ تعالیٰ کا ایک باؤنڈ تھا, بہت پیارا خوبصورت سا جو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہوا تھا. تو وہ ان کا وہ باؤنڈ ٹوٹ گیا تھا. تو ساری بات کرنے کا مطلب یہ تھا کہ ہم اللہ تعالیٰ کو اس لیے پسند ہے کہ ہم انسان ہیں, ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں, ہم سے غلطیاں ہی ہوتی ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ غلطی کر کے کون پلٹ کے واپس آتا ہے. آپ سے جب بھی غلطی ہو, جیسے میں اپنے ساتھ ہے, میں بہت, آپ اگر میری فیملی میں ملیں گے, ابھی ہو سکتا ہے میں آپ کو بہت اچھی بھی لگوں, لیکن اگر آپ میری فیملی میں ملیں, میری فیملی میں کسی سے بات کریں تو دے ول ناٹ, وہ میرے بارے میں 50 آپ کو ایسی باتیں بتائیں گے جن سے آپ کہیں کہ, کیونکہ وہ میرے ایک معاملات ہیں, ویسے ہی آپ کے بھی معاملات ہیں, ویسے سب کے معاملات ہیں, لیکن وہ معاملات اپنی جگہ ہیں کیونکہ ہم انسان ہیں, ہمارے ساتھ ہم رشتوں سے جڑے ہوئے ہیں, اور بہت سارے رشتوں کے اندر ہم اتنے اچھے نہیں ہیں کہ ہم ان سب کو نبھا سکیں. لیکن اگر ہم ان چیزوں کی معافی مانگتے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ سے, اور اللہ تعالیٰ سے ہم یہ کہتے رہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم بشر ہیں جس میں شر ہے, اور اللہ تعالیٰ ہم کمزور ہیں, ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں, ہم بہت جلدی برائی کی طرف لپکتے ہیں, لیکن میرے اللہ تعالیٰ مجھے پلٹنے والا بنائیے, مجھے ایسا بنائیے کہ میں پلٹ کے واپس آؤں آپ کی طرف, مجھے ایسا بنائیے کہ جیسی مجھ سے غلطی ہو نا مجھے یاد آئے, میں واپس آ جاؤں. کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کچھ صحابہ نے کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے ایسی دعا کریں کہ ہم سے کبھی کوئی غلطی نہ ہو, ہم ہمیشہ اچھے رہیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر تم سے کبھی کوئی غلطی نہ ہو تو ہمیشہ ہی اچھے رہو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ الفاظ میں ویسے نہیں ادا کر پاؤں, ہو سکتا ہے مجھے, کیونکہ جیسے انہوں نے کہے ہوں گے, تو ان الفاظ کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر اللہ تعالیٰ تم لوگوں کو ختم کر کے تمہارے اوپر ایک اور امت لے کر آئے گا جو کہ گناہ کیا, وہ کام کیا کرے گی, پھر گناہ کیا کرے گی, گناہ کر کے توبہ کیا کرے گی تو اللہ تعالیٰ انہیں معاف کر دیا کریں گے, پھر وہ گناہ کیا کریں گے, پھر گناہ کر کے توبہ کیا کریں گے, پھر اللہ تعالیٰ انہیں معاف کر دیا کریں گے, پھر وہ گناہ کیا کریں گے, پھر وہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کیا کریں گے, اور پھر اللہ تعالیٰ انہیں معاف کر دیا کریں گے. کیونکہ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم ہر چیز سے مایوس ہو جاؤ پر میری رحمت سے مایوس نہیں ہونا. تمہاری دنیا میں کتنے ہی بڑے بڑے گناہ کیوں نہ ہو, لیکن اگر تمہارے گناہ آسمان تک بھی لگتے ہیں نا, تو یہ تو ایک آسمان ہے, میں نے تو اس جیسے کئی کروڑوں آسمان بنائے ہیں, میں نے کروڑوں کہکشائیں بنائی ہیں, میں نے کروڑوں کہکشاؤں کے اوپر گیلیکسیز ویسی والی بنائی ہیں, ان گیلیکسیز کے اوپر سپر گیلیکسیز بنائی ہیں, سپر گیلیکسیز کے اوپر میں نے کلسٹرز بنائے ہیں, اور کلسٹرز بھی میں نے کئی لاکھ بنائے ہیں. کین یو بلیو اٹ کہ جب اللہ تعالیٰ ایسی بات کر رہے ہوں تو اس میں ایک آسمان 7 آسمان, اللہ تعالیٰ تو اللہ تعالیٰ ہے. اللہ تعالیٰ جب کہتے ہیں میری رحمت, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ہر چیز کے اوپر رحمت ہے. تو میں آپ لوگوں سے صرف اس چیز کے اوپر یہ کہوں گی کہ آپ لوگ یہ مت سوچیے گا کہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ ہم سے مایوس ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سے مایوس نہیں ہے, ہم باور کرانے کی کوشش کریں وہ ایک الگ چیز ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا, اور جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ انگریز ہم سے بہت اچھے ہیں, یا انہیں دیکھو ان کے اندر بڑا ڈسپلن ہے, یا یہ دیکھو یہ لوگ تو اتنے سویلائزڈ لوگ ہیں. اذان ہو رہی ہے, 1 منٹ دیجیے گا. تو اذان ہو گیا ختم. تو آپ کو یہی بتانا تھا اس چیز کا کہ انسان ہم لوگ وہ ہیں جو پلٹ پلٹ کے واپس آئیں. اور یہ والی چیز مجھے اپنے اللہ کی اتنی پسند ہے کہ میں جب بھی مجھ سے کوئی غلطیاں ہوتی ہیں تو میں نماز کے اندر اللہ تعالیٰ سے کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے جو بھی غلطیاں ہوئی ہیں میں اس کی معافی مانگتی ہوں آپ سے. اور آخر میں آپ سے سب سے مزیدار بات جو ہم نے شروع کی تھی کہ میں نے آپ سے کہا کہ مجھے ایسا لگتا ہے میں منافق تو نہیں ہوگی, تو پھر مجھے خیال آیا کہ یہ جو چیز میں آپ کو بتا رہی تھی کہ آپ لوگ ایک کونا بنائیں اور کونے میں کھڑے ہو گیا, یا اپنا کونے میں کھڑے ہو کے آپ اللہ تعالیٰ سے بات کیا کریں. جب آپ کی وہ فیلنگ بہت اچھی ہو جائے گی نا, میری طرح, میرا دل چاہتا ہے جیسے میری ویسے سب کی ہو, تو پھر آپ کو کونے کی ضرورت نہیں پڑتی,
پھر آپ ہر وقت اللہ تعالیٰ سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں اور ہر وقت اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ساتھ ہوتے ہیں. جیسے میں آپ کو بتاتی ہوں، بعض دفعہ مجھے محسوس ہوتا ہے، سچ بتا رہی ہوں میں آپ کو، مجھے محسوس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہیں کہیں میرے بہت ہی آس پاس، جو مجھے دیکھ رہے ہیں، جو مجھ سے باتیں کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے میں اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتی ہوں، اور ایسے باتیں کرتی ہوں جیسے آپ کسی سے بھی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. تو میں چاہتی ہوں ایسے ہی باؤنڈ آپ لوگوں کا ہی بنے انشاءاللہ تعالیٰ. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا. اللہ حافظ.